السلام علیکم۔ کراچی میں ڈینگی وائرس جیسے وائرل انفیکشن کا انکشاف، شہر کے ہسپتال بھرنے لگے، ماہرین نے خبردار کر دیا۔ کیا آپ حالات حاضرہ سے آگاہی حاصل کرنا چاہتے ہیں، خبر کے پیچھے چھپے اصل حقائق جاننا چاہتے ہیں، تو ابھی سبسکرائب کیجئے دل مل پاکستان کو اور ساتھ ہی گھنٹی کے نشان پر کلک کر دیں۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ سربراہ مالیکیولر پیتھالوجی ڈاو یونیورسٹی ڈاکٹر سعید خان کے مطابق شہر قائد میں ایسے وائرس کے مریض آ رہے ہیں جن کو ڈینگی کی علامات ہیں، مگر ڈینگی کا ٹیسٹ کرنے پر مریضوں کا ٹیسٹ منفی آ رہا ہے۔ انہوں نے بتایا کہ ایسے مریضوں میں وائٹ بلڈ سیل اور پلیٹیلیٹس بھی کم ہو رہے ہیں، جبکہ یہ ڈینگی کا کوئی دوسرا ویریئنٹ ہو سکتا ہے۔ اس معاملے پر مزید تحقیق جاری ہے۔ ڈاکٹر سعید خان کا کہنا تھا کہ شہری مکمل طور پر جسم کو ڈھانپ کر رکھیں، گلی گھر محلے میں پانی کڑا نہ ہونے دیں۔ دوسری جانب چلڈرن اسپتال کراچی کے ڈاکٹر محمد زہیب کا کہنا ہے کہ اس قسم کے مریضوں کے لیے پلیٹیلیٹس کے میگا اور رینڈم یونٹس دستیاب نہیں ہیں۔ معروف ہیماٹولوجسٹ ڈاکٹر ثاقب انصاری کا کہنا ہے کہ اس طرح کے کیسز 2008 سے سامنے آ رہے ہیں، ہر 10 میں سے 2 مریضوں میں ڈینگی کلاسیکل فیور کی شکایات ملتی ہیں۔